الرحیم. ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد. شان لیلۃ القدر میں آپ کا خیر مقدم ہے، اور شان لیلۃ القدر کے اعتبار سے آج یہ اس ماہ رمضان کی دوسری طاق رات ہے اور ممکنہ لیلۃ القدر ہے. یہی وہ پانچ راتیں ہیں کہ جس میں اہل ایمان اپنی عبادت کے ساتھ، اپنی تلاوت کے ساتھ، تسبیحات کے ساتھ اور گریہ و زاری کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں اپنی توبہ پیش کرتے ہیں اور اللہ سے طلب کرتے ہیں پروردگار وہ لیلۃ القدر ہمیں عطا فرما دے کہ جس کا تو نے ذکر فرمایا ہے کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر. اس مبارک رات کو ہمیں عطا فرما دے کہ جس میں بخششیں ہیں، مغفرتیں ہیں، رحمتیں ہیں، تیری جناب سے بے انتہا اکرام و انعامات ہیں. تو آج کی وہ رات ہے ناظرین محترم جس میں اللہ کو راضی کرنا ہے ہمیں. وہ عاکفین کے جو اس وقت اعتکاف میں ہیں، وہ اپنے طور پر مساجد میں اللہ سے لو لگائے بیٹھے ہیں اور ایک طریقے سے دھرنا دے کر بیٹھے ہیں اللہ کے گھر میں کہ پروردگار ہم اٹھیں گے تو بخشش لے کر اٹھیں گے، ہم اٹھیں گے تو مغفرت لے کر اٹھیں گے، ہم اٹھیں گے تو اپنی دعائیں قبول کروا کر اٹھیں گے، ہم اٹھیں گے تو عالم اسلام کے لیے استحکام مانگ کر اٹھیں گے، ہم اٹھیں گے تو تیری جناب سے رحمت طلب کر کے اٹھیں گے. اور ہماری مائیں بہنیں جو گھروں میں اعتکاف کر رہی ہیں، یقیناً وہ بھی اس وقت اللہ کی بارگاہ میں دست دعا بلند کیے ہوئے ہیں کہ پروردگار عالم آج کی اس رات کو ہمارے لیے کامیابی کی رات بنا دے، آج کی اس رات کو ہمارے لیے مغفرت کی رات بنا دے، آج کی اس رات کو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی اور بھلائی کی رات بنا دے. اور لیلۃ القدر یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، جو شان لیلۃ القدر اس میں خصوصی اہتمام اے آر وائی کیو ٹی وی کی جانب سے الحمدللہ کیا جاتا ہے، 21ویں شب کو بھی کیا گیا، آج بھی کیا گیا اور آنے والی تاخراتوں میں بھی انشاءاللہ یہ اہتمام کیا جائے گا. اور باقاعدہ طور پر اس کا آغاز تلاوت کلام الرحمان سے کیا جاتا ہے، کیونکہ تلاوت ہی ایک ہمارے لیے ایک ایسا عمل ہے کہ جو ہمیں اللہ سے قریب کرتا ہے، جو ہماری تطہیر کرتا ہے، ہمارے ذات کی، ہمارے کردار کی. قرآن دلوں کو سکون دیتا ہے اور قرآن کی تلاوت کرنے والا خیر و برکت سے معمور رہتا ہے. ایمان کی لذت ملتی ہے اسے جو قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے اسے جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے، دنیا کے سارے غموں کو اللہ تعالیٰ دور کر دیتا ہے جو تلاوت کرتا ہے، آخرت میں نجات عطا فرماتا ہے اللہ رب کریم اسے جو تلاوت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ دارین کی کامیابیاں اسے عطا فرماتا ہے جو تلاوت کرتا ہے. تو قرآن کریم کی جب تلاوت کی جائے تو قرآن کریم میں خود ارشاد ہوا کہ جب قرآن پڑھا جائے تو اسے غور سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. عالمی شہرت یافتہ قاری و نعت خواں، پرائڈ آف پرفارمنس ثنا خواں، قرات و نعت میں ماشاءاللہ حکومت پاکستان کی جانب سے آپ کو تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا گیا. ہماری مراد جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب سے تشریف فرمائے. میں التماس گزار ہوں کہ آج کی اس مبارک رات میں تلاوت کلام الرحمان سے اس مبارک محفل کا آغاز فرمائے. پہلے قاری صاحب کی خدمت میں سلام پیش کروں گا اور تلاوت کی گزارش کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ قاری صاحب تلاوت بھی فرمائیں گے اور ترجمہ بھی فرمائیں گے، اور اس کے بعد ہم اس محفل کو مزید انشاءاللہ اگلے مراحل میں داخل کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. سبحان اللہ سبحان اللہ. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. وَسَارِعُوا وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ
جنت عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الله. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الله. سبحان الله سبحان الله. الذين ينفقون في السراء والكافرين الغيظ والعافين عن الناس. الله الله الله. والله يحب المحسنين. بشك صدق الله العظيم. كهنا سبحان الله سبحان الله. ابھی جو آیات مقدسہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ان کا ترجمہ ہے، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحمت کی جائے، اپنے پروردگار کی بخشش اور بہشت کی طرف لپکو جس کا عرض آسمان اور زمین کے برابر ہے، اور جو اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے، جو آسودگی اور تنگی میں اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور غصے کو روکتے اور لوگوں کے قصور معاف کرتے ہیں، اللہ نیکوکاروں کو دوست رکھتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تلاوت کلام الرحمن جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب تلاوت و ترجمہ کی سعادت حاصل کر رہے تھے. حمد رب جلیل کا مرحلہ ہے، کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کر رہا ہے. حمد کہنے کا مجھے ایسا سلیقہ دے دے، اے میرے پروردگار حمد کہنے کا مجھے ایسا سلیقہ دے دے جو فرشتوں میں میرے ذکر کو اونچا کر دے، جو فرشتوں میں میرے ذکر کو اونچا کر دے. تیرا بندہ ہوں خطا کار و سیاہ کار سہی، تیرا بندہ ہوں خطا کار و سیاہ کار سہی، بوجھ سر پر جو بلاؤں کا ہے ہلکا کر دے، بوجھ سر پر جو بلاؤں کا ہے ہلکا کر دے. میں گناہگار طلبگار تیری رحمت کا، میں گناہگار طلبگار تیری رحمت کا، میری خواہش ہے مجھے دشت سے دریا کر دے، میری خواہش ہے مجھے دشت سے دریا کر دے. حمد کہنے کا مجھے ایسا سلیقہ دے دے جو فرشتوں میں میرے ذکر کو اونچا کر دے. حمد رب جلیل پیش کریں گے ہمارے ثنا خاں جو کہ یہاں موجود ہیں، اور ہماری خوشبختی ہے کہ ماشاءاللہ الحاج صدیق اسماعیل صاحب پرائیڈ آف پرفارمنس ثنا خاں جنہوں نے ماشاءاللہ ابھی ہمیں جوائن کیا ہے، اور ہمارے جو ثنا خاں ہیں ثقلین رشید اور ماسٹر سمیر اور ہمارے علی حیدر چوہان اور علی شبیر اور سید حسان اللہ حسینی،
یہ تمام مل کر اللہ رب کریم کی بارگاہ میں نہایت عقیدت و احترام کے ساتھ اور کیفیت کے ساتھ حمد رب جلیل کا نظرانہ پیش کریں گے۔ آپ بھی جہاں جس مقام پر ہیں اس حمد میں شامل ہو جائیں تاکہ آپ کی بھی دعائیں اللہ کی بارگاہ میں اسی طرح مستجاب ہوں جس طرح اللہ کے نیک بندوں کی ہوا کرتی ہیں۔ بسم اللہ۔ بے نواؤں کی نوا سنتا ہے التجا سب کی خدا سنتا ہے بندے ہیں ہم کے بندے ہیں ثنا کرتے
ناظرین آپ کا خیر مقدم ہے. شان لیلۃ القدر میں آج ایک اور طاق رات یعنی 23ویں شب اور ممکنہ لیلۃ القدر میں ہم ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ہم کیا حاضر ہیں؟ پوری محفل سجی ہوئی ہے اور اس محفل میں آپ بھی شریک اسی انداز میں ہیں جیسے ہم موجود ہیں. آپ دنیا کے کسی ملک میں ہوں، کسی شہر میں ہوں، کسی بستی میں، کسی قریے میں ہوں، اے آر وائی کیو ٹی وی کے ساتھ منسلک ہیں آپ، تو گویا اس محفل میں شریک سفر ہیں عقیدت کے اس سفر میں. چونکہ بہت ہی خوبصورت انداز میں تلاوت و ترجمہ پیش کیا گیا، پھر بہت ہی حسین انداز میں ہمارے ثنا خانوں نے اللہ کی بارگاہ میں اپنی گزارشات پیش کی، اپنی صدائیں بلند کی، اور اب ہم بڑھ رہے ہیں زمزمائے نعت کی جانب، اس عقیدت کے سفر کی جانب کہ جس میں شامل ہونا اپنے لیے صحابہ بھی اعزاز سمجھتے تھے اور حضور کی امت کا ہر فرد اپنے لیے اعزاز سمجھتا ہے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی ثناء و توصیف میں لب کشائی کی جائے اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں کچھ عرض کیا جائے تو حسان گویا ہوتے ہیں. وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَّتُ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. کہ آپ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، یہ ایسے نہیں ہوا، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام سامنے جلوہ فروز ہیں اور حضرت حسان کو آپ نے منبر عطا فرمایا ہے، سرکار کا چہرہ اقدس دیکھ رہے ہیں اور عرض کر رہے ہیں یا رسول اللہ میری آنکھ نے آپ جیسا حسین نہیں دیکھا. اور پھر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں دیکھتا کیسے کہ کسی ماں نے آپ جیسا جمیل پیدا ہی نہیں کیا. پھر کہتے ہیں خلقتا مبرئا من کل عیب، پروردگار عالم نے آپ کو تمام عیوب سے پاک فرمایا. کانک قد خلقتا کما تشاء، یا رسول اللہ، اللہ نے آپ کو ویسا پیدا فرمایا جیسا کہ آپ نے چاہا. تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف عیب تنہائی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. صبح وطن پہ شام غریباں کو دوں شرف، صبح وطن پہ شام غریباں کو دوں شرف، بے کس نواز گے سووں والا کہوں تجھے. لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. سرور کہوں، سرور کہوں، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، باغ خلیل کا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله. يا رسول الله، حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما عبدا على حبيبي، حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. میں گزارش کروں گا، ہمارے ایوان میں موجود ہمارے لیے انتہائی فخر اور عزت کی بات ہے کہ اللہ نے وہ ثنا خانان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اے آر وائی کیو ٹی وی کو نصیب فرمائے ہیں جن کا پوری دنیا میں احترام کیا جاتا ہے اور ثنا خانی کے حوالے سے انتہائی معتبر ترین شخصیات الحمدللہ ہمارے درمیان موجود ہیں. میں گزارش کروں گا عالمی شہرت یافتہ قاری و نعت خواں، پرائڈ آف پرفارمنس قاری و نعت خواں جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب سے گزارش کروں گا، اور ساتھ میں یہ بھی گزارش کروں گا
کہ آپ کا فارسی میں جو پڑھا ہوا کلام ہے وہ بھی بڑا کمال ہے، آپ کا اردو میں بھی پڑھا ہوا بڑا کمال ہے کلام، عربی میں بھی جتنا آپ نے پڑھا، تو فارسی میں سے بھی کچھ منتخبات آج عنایت فرمائے اور اردو کی بھی کچھ کلام. بسم اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ حضرت جامی رحمت اللہ علیہ کی لکھی ہوئی نعت شریف جو میں نے بہت عرصہ قبل پڑھی ہے، آپ کے سامنے ایک مرتبہ پھر اسے پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اس کا پہلا شعر میں پڑھوں گا، اس کا مطلب میں پہلے آپ کو بتا دیتا ہوں. حضرت جامی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ کا درود و سلام ہو اس ذات پر کہ جس کے نور سے بے شمار نور پیدا ہوئے، زمین ان کی محبت میں خاموش ہے اور آسمان ان کے عشق میں فدائی ہے. آپ کے سامنے پہلا شعر پڑھ رہا ہوں. وصلی اللہ علی نور کزو شد نور کا پیدا، وصلی اللہ اگر حضرت آدم علیہ السلام حضور کے نام نامی اسم گرامی کو ذریعہ شفاعت نہ بناتے تو نہ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوتی اور نہ نوح علیہ السلام غرق ہونے سے بچتے. آپ کے سامنے شعر پڑھ رہا ہوں. اگر نام محمد را نیا بردے شفیع آدم، اگر نام محمد را نیا بردے شفیع آدم، نہ آدم یافتے توبہ نہ نوح از غرق نجینا، نہ آدم یافتے توبہ نہ نوح از غرق نجینا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دو نرگسی آنکھیں ایسی ہیں کہ جو اللہ کے دیدار کے وقت بھی نہیں جھپکیں، اور آپ کی دو زلف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو زلفوں کے بارے میں آپ کیا پوچھتے ہو کہ قرآن کریم میں اس کو واللیل اذا یغشا سے تعبیر کیا گیا ہے.
دو چشمے نرگس نشرا کے مازا غل بسر خوانن دو چشمے نرگس نشرا کے مازا غل بسر خوانن دو زلفِ عنبری نشرا کے واللیلی اذا یغشا دو زلفِ عنبری نشرا کے واللیلی اذا یغشا وصل اللہ چشمے نرگس نشرا کے مازا غل بسر خانہ دو زلف عنبری نشرا کے واللیلی اذا یغشا وصل اللہ علی سبحان اللہ صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم حضرت منور بدایونی مرحوم کی کہی ہوئی نعت شریف آپ کے سامنے پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی, اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی, بخشی ہے ملائک کو گدائی تیرے در کی. کیا بات ہے, آپ کے سامنے پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی, اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی, اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی, بخشی اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی, اللہ نے شان بڑھائی تیرے در کی, اللہ
کس کس نے کہا بھیک نہ پائی تیرے در کی اللہ نے شان بڑھائی تیرے در کی اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در رکھے ہوئے میں چٹائی تیرے در کی اللہ نے شان بڑھائی تیرے در کی اللہ نے یہ شان بڑھائی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ.